अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नज़र हुसैन महबूब और आप देख रहे हैं चैलेंज टाइम टीवी। नाज़रीन, 6 सितंबर पाकिस्तान की तारीख का एक अहम बाब है। ये हमारे पाक अफवाज के मोराल को बुलंद करता है। जिंदा कौमें अपने त्यौहार बड़े खुश असलूबी से मनाती हैं और आज की सेलिब्रेशन में हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के वाइस प्रेसिडेंट जनाब अदनान खालिद भट्ट। आइए आपसे मिलाते हैं और उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब भट्ट साहब। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया जनाब। भट्ट साहब, 6 सितंबर हमारे शोधा की यादगार का दिन है। इस रोज़ हमारे दुश्मन मुल्क हिंदुस्तान ने रात की तारीकी में यकदम पाकिस्तान पर हमला करके एक बुज़दिलाना हरकत की, जिसका हमारी पाक अफवाज ने ज़बरदस्त तरीके से जवाब दिया। आप इस दिन को और पाक अफवाज की कारकर्दगी को किन अल्फाज में सराहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया। 6 सितंबर 1965 में जिस तरह दुश्मनाने पाकिस्तान ने रात के अंधेरे में पाकिस्तान पे अपनी नापाक कोशिश की, हमले की, और अल्लाह के फजल से और अखवाज पाकिस्तान जो पाकिस्तान अवाम का गरूर है, पाकिस्तान कौम का वो फ़ख्र है, उन्होंने दुश्मनाने पाकिस्तान को उनके दांत खट्टे किए, उनको उसके हमले को पसपा किया। और आने वाले वक्तों में मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ उन तमाम दुश्मनाने पाकिस्तान को, हमारी अखवाज पाकिस्तान तमाम मगरबी और सरहदी सरहदों पे अल्लाह के हुक्म से बिल्कुल तंदुरुस्त और जमात तंदुरुस्ती के साथ खड़ी है, हिम्मत और अज़म के साथ। पाकिस्तान का कोई शख्स भी एक इंच भी जो पाकिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान है उस पर कब्ज़ा नहीं कर सकता, उसके अंदर मदाखलत नहीं कर सकता। मैं यहाँ इसी मौके पर इस बात को फ़ायदा उठाना चाहता हूँ कि हुकूमत और अखवाज पाकिस्तान का जो एक प्रोग्राम है सब पाकिस्तान, ये बहुत ज़बरदस्त इनिशिएटिव है जिसमें 24 बिलियन डॉलर्स की इंशाअल्लाह ताला ज़र मुबादला की मुतवक्को आमदगी है। ये बहुत अच्छी एक इक़दाम है जिससे फॉरेन जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं और फॉरेन रेमिटेंस हैं उसमें इजाफ़ा होगा। इसके साथ साथ हम ये बात बिल्कुल एक पैगाम है मेरा कि अखवाज पाकिस्तान और पाकिस्तान की अवाम हम एक सफ़ पे हैं। अल्लाह के हुक्म से अखवाज पाकिस्तान हमारा गरूर है, हमारा फ़ख्र है और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान के लिए हम मर मिटने के लिए तैयार हैं। अखवाज पाकिस्तान जिंदाबाद। जी भट्ट साहब, बेहंगम महंगाई का ग्राफ बढ़ने के सबब और बिजली के नर्ख होशरबा तक बढ़ने के सबब पूरी कौम इस तरह कैफियत का शिकार है और लोग एहतजाज की तरफ जा रहे हैं। इस ज़िमन में ताजर बिरादरी इनके साथ कैसे खड़ी है? यह ताजर बिरादरी, सनतकार, हर शख्स खड़ा है, हर शख्स मुतासर हुआ है। आपके घर का बिजली का बिल बढ़ा है, मेरे घर का बिजली का बढ़ा है, मेरे इदारे का बढ़ा है, मेरी फैक्ट्री का बढ़ा है, मेरी दुकान का बढ़ा है। तो बढ़ा तो है, इस पर हम आखिर देखिए बात यह है हमें कुछ करेक्टिव एक्शन भी लेने होंगे ना जी। टैक्स बेस सिस्टम को बढ़ाना होगा। हर शहरी को, पाकिस्तान की हर अवाम को, हर बंदे को देखे कल्बे रूह के साथ, जान फशानी के साथ अपने हिस्से का जो टैक्स है वो देना होगा। कब तक हम आप एक दूसरे पे डालेंगे? इसी तरह सरकारी और वफाकी सूबाई वुज़रा जितने हैं वो मराद वापस करें इमरजेंसी की हालत में। जब हम अपने चीज़ों को कंट्रोल कर रहे हैं और हर चीज़ों को हाई नर्क बिजली के बिल भी दे रहे हैं, गैस भी दे रहे हैं, हाई मार्कअप भी दे रहे हैं, तो दूसरी तरफ भी गुड गेस्चर में ये सारे इक़दाम होने चाहिए ताकि एक माहौल दोस्ताना, माहौल साजगार माहौल क्रिएट हो सके। हमारे यहाँ प्रॉब्लम क्या है? वो है ट्रस्ट डेफिसिट का। अवाम, लोग, सनतकार ताजर टैक्स देना चाहते हैं, एफबीआर लेना चाहती है। यहाँ जरा ट्रस्ट डेफिसिट है, इसे दूर करना होगा इंशाअल्लाह ताला। ये बाशऊर कौम है। इस ट्रस्ट डेफिसिट से मुराद ये है कि वो टैक्स का स्लैब्स के ऊपर उनके पास, वो कहते हैं टैक्स आसान और फेम कर दिया जाए। तो मैं एफबीआर से मुतालबा करता हूँ कि आप ताजरों के साथ, सनतकारों के साथ बैठ के उनको आसान और अफाम कर दें ताकि लोग ज़्यादा से जूद दर जूद टैक्स सिस्टम में आ सकें। देखिए, टैक्स बेस सिस्टम बढ़ने से पाकिस्तान की मीशत बढ़ेगी। देखिए जी, इसमें दो राय नहीं है कि पाकिस्तान की मीशत और पाकिस्तान का जो हालात हैं इस टाइम सख्त मामला, सख्त वक़्त से गुज़र रहे हैं, कड़े इम्तिहान से गुज़र रहे हैं, पर मायूसी कुफर है। इंशाअल्लाह ताला हम आने वाले दिनों में मईशत को सही सेंटर में ले जाएंगे, पर इसके लिए हमें कुछ इक़दाम करने होंगे। आपने देखा
کہ جو ہمارے پاور جنریشن آئی پی پی جتنے بھی انسٹیٹیوشن سے ہمارے پچھلی گورنمنٹ نے معاہدے کیے شاید اس وقت پہ وہ اچھے ہوں یا غلط ہیں. آج کے دور کے مطابق جو ہمیں اس کو ریویو کرنا ہوگا. ہمیں جو کیپیسٹی چارجز کے نام پر لیے جا رہے ہیں تو وہ پاور جنریشن کی وہ کیپیسٹی آج 15 سالوں میں جو 75 کمپنی ہیں وہ کیپیسٹی پہ شاید نہ دے رہی ہے, تو اسی حساب سے وہ اپنا کیپیسٹی چارج بھی ہم سے کیپیسٹی چارج وصول کر رہے ہیں. مور اوور وہ اسی ریٹ پر ہم سے فیول بھی لے رہے ہیں. تو دیکھیں اس وقت پاکستان کی صنعتیں و تاجر کی جو پیداواری لاگت ہے وہ جس انداز سے بڑھ رہی ہے, ہمیں یہ ایک بہت سخت فیصلہ کرنا ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے تمام ڈسکورسز کے اوپر تمام جتنے بھی ہیں وہاں جو ٹرانسمیشن لاس ہے یا وہ چوری کی مد میں جو چیز اقدامات ہو رہے ہیں اس کے ایک قانون بنانا چاہیے. اس قانون ساز کے ساتھ ہمیں تمام اس کی ریکوری کرنی چاہیے. یہ قانون ساز ہمیں ایک انسٹیٹیوشن بنانا چاہیے, ایک قانون بنانا چاہیے. اس کے ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ ہمیں اتنے بجلی کے مہنگے نرخ جہاں ٹیکسوں کی بھرمار ہے, سپر ٹیکس, انکم ٹیکس, فردر ٹیکس, فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ ٹیکس, جنرل سیل ٹیکس, کاسٹ آف جو ہمیں سرکولر ڈیٹ کے جو فائنانس لاس کے اس کے اوپر جو ہمیں پروفٹ دے رہے ہیں وہ اس کے بے شمار ٹیکسز ہیں. تو بجلی کے نرخ اور ٹیکسز کی بھرمار کے ساتھ اگر ہم اس طرح چلتے گئے, سب سے پہلے میں ایکسپورٹ کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں. ہم گلوبلی ورلڈ سے ہم آرڈر لے کے آتے ہیں, یہ گلوبلی مارکیٹ سے آرڈر آتا ہے. اور جب گلوبلی مارکیٹ میں جب ہم ریجنل وائز اس کو ڈسٹریبیوشن اور پرائس میں جاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ یار ہمارے دائیں جو ہمارے کمپٹیٹر ہیں ان کو 6 سینٹ پہ مل رہی ہے, ہم 20 سینٹ پہ بجلی لے رہے ہیں. تو کیا ہماری کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کمپیٹیبل رہے گی گلوبلی؟ ہم ریجنل پرائس وار میں رہیں گے؟ ہم اپنا جو ایکسپورٹ کا ہدف ہے مکمل کر پائیں گے؟ ہمیں اس وقت ایکسپورٹ بڑھانی ہے اور اس کے ساتھ ہمیں امپورٹ کو بھی کم کرنا ہے. امپورٹ سبسٹیٹیوشن کے لیے دیکھیں ہم نے بہت سے اقدامات ہمیں کرنے ہوں گے. میں فور ایگزامپل ایک بات کرتا ہوں, ایک ایسا رو ہے 957. 957 کے اندر ایچ ایس کوڈ ہے 48191000. یہاں 2000 سے زائد لوکل انڈسٹری لگی ہے پیپر بورڈ اینڈ پیکیجنگ کی, جن کو انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق مٹیریل مل رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایف بی آر سے اوور لک ہو گیا کہ غلطی سے یہ ایچ ایس کوڈ ایڈ ہو گیا اس ایس آر او میں. جو 2000 انڈسٹری یہاں لگی ہے, روزگار مہیا کر رہی ہے, ٹیکس بوسٹرز دے رہی ہے اور تمام دیگر ٹیکسز کے اندر وہ امپلائمنٹس کریٹ کر رہی ہے, اس کے جو مفادات ہیں یعنی اس کی کفالت ہے, اس کی جو پروٹیکشن ہے, اس ایچ ایس کوڈ کے اندر اس کو نہیں رکھا گیا. آج اس ایچ ایس کوڈ کی وجہ سے وہ 2000 جو لوکل انڈسٹری ہے وہ پریشان ہے کہ آپ اس کو ایک جگہ آپ امپورٹ سبسٹیٹیوشن کا سلوگن دیتے ہیں, ایک جگہ اس کی آپ دفاع نہیں کرتے. اس ایس آر او کے اندر واضح لکھا ہوا ہے کہ را مٹیریل اینڈ سیمی فنش گڈ آپ نے اس ایس آر او کے تحت امپورٹ کر سکتے ہیں. جب ہم امپورٹ کرتے ہیں تو یہ تو فنش گڈ ہے, یہاں تو لوکل انڈسٹری میڈ اپ بننا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ جب وہ ہم جنرل سیل ٹیکس ایکٹ کو پڑھتے ہیں اس کے اندر وہ کہتے ہیں یار اس ایس آر او کے تحت جتنے بھی حضرات ہیں وہ زیرو ریٹڈ ہیں. اب وہ ایکسپورٹر جو زیرو ریٹڈ کی وجہ سے یہ ایس آر او امپلیمنٹ ہوا, آپ کی نہ وقت پہ جو ریفنڈز نہ ملے اس کی وجہ سے یہ ایس آر او امپلیمنٹ ہوا. آپ لوکل انڈسٹری جن کی کیپٹل پیڈ اب بہت محدود ہے, تھوڑے سرمایہ جو مائکرو سمال بزنس انٹرپرنورز ہیں, آپ سمجھتے ہیں ان کے پاس اتنا سرمایہ ہے کہ وہ ریفنڈ میں چلے جائیں؟ تو یہ جب اب آپ اس ایس آر او کو امپلیمنٹ کرتے ہیں تو جو ہمارا ان پٹ ہے لوکل انڈسٹری کا وہ ریفنڈ میں چلا جاتا ہے جو اس ایس آر او کے منافذ ہے. یعنی آپ اس ایس آر او کو لانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ ریفنڈز کے بچا جائے. اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں لوکل انڈسٹری کے اندر ہم نے بہت سے ہمیں ایسے نئے مارکیٹس کو ریسرچ کرنا ہوگا. دیکھیں ہمارے پاکستان میں سے جو ہمارے ہمسایہ ملک ہے
انہوں نے مرنگا لیف کی 3.5 بلین کی ایکسپورٹ کی ہے، اور پاکستان میں ہر جگہ ہر علاقے میں وہ مرنگا لیف ملتا ہے. تو ہم ایسے ایکسپورٹ کے نئے ہمیں رستے کھولنے ہوں گے. جس تیزی کے ساتھ پیٹرولیم مصنوعات بڑھ رہی ہیں، ہمارا ہائی مارک اپ ہو رہا ہے، اور جو سب برائیوں کی جو ہے، جو ماں ہے، جو آل ڈیول آف دی مدر ہے، وہ ہے ڈیویلیوشن آف دی کرنسی. آپ نے دیکھا کہ گزشتہ 6 ماہ سے ہم جس طرح تیزی سے ڈیویلیوشن آف کرنسی، یعنی ہمارا روپے دن بدن کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے اور ڈالر مضبوط سے مضبوط تر ہو چلا ہے، وہ ہوا میں اڑتا چلا جاتا ہے، اس کی اڑان کو پکڑنے والا کوئی نہیں. اس کے ساتھ ہمارے جب یہ ڈالر ہوا کی اونچی پروان میں چڑھتا ہے تو ہوتا یہ ہے کہ ہمارے امپورٹ بلز پر اثر پڑتا ہے. امپورٹ جو لوگوں نے چیزیں کی ہوتی وہ مہنگی ہو جاتی ہیں. اور جو ہمارا سب سے جو فقدان کیا ہے، اب اس تمام چیزوں کو اگر ہم نے کنٹرول نہ کیا، اس کے منفی اثرات کیا ہیں؟ وہ منفی اثرات یہ ہیں کہ ایک وقت ہم آپ کو بخوبی واقف ہے کہ ہم امپورٹ بیس کنٹری ہیں. جب ہم امپورٹ چیزیں کریں گے اور ہماری جو روپے کی قدر کم اور ڈالر کی گرپ مضبوط ہوگی تو چیزیں مہنگی ہوں گی. جب مہنگی ہوں گی تو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس میں جو افیکٹ ہے صنعتی پیداواری لاگت اور تجارتی صنعتی والی جو لاگت ہے یہ بڑھتی چلی جائے گی. الٹرنیٹ آخر سارا جو امپیکٹ ہے وہ اینڈ کنزیومر پر آئے گا. تو میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ اپنی ایک واضح لانگ ٹرم پالیسی دے تاکہ ہم ایک ڈائریکشن کی طرف جا سکیں. نمبر 1. نمبر 2، ہم نے پھر یہ بات کہی ان سے کہ آپ دیکھیں کہ جس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی نہ ہو، ابھی بھی ہم نے گزشتہ 6 ماہ گزارے ہیں، وہ پولیٹیکل سٹیبلٹی ہم وار نہیں کر پائے. میں تو یہ بات بھی کہتا ہوں کہ یار اس حکومت کو، اس پارٹی کو آپ ووٹ دیں آنے والے الیکشن میں، یا الیکشن سے پہلے. میں تو مطالبہ کرتا ہوں الیکشن سے پہلے ہر پارٹی اپنی معیشت کا جو رستہ ہے وہ ہمیں ریفارمز بتائے کہ وہ کرنا کیا چاہتی ہے، تاکہ ہم معاملات بہتر کی طرف لے جا سکیں. جی بٹ صاحب، ملک کی صنعت انتہائی بحرانوں کا شکار ہے. اب تو صوبائی سطح پر بھی اور وفاقی سطح پر بھی صنعت کار حکمران ہیں اور وزیر ہیں. کیا اب کوئی خصوصی اقدامات ہو رہے ہیں؟ دیکھیں جی، اس میں دو رائے نہیں ہے کہ صوبائی وزیر اور وفاقی وزیر بزنس کمیونٹی سے لیا گیا ہے، پر میں اب دیکھیں یہ آنے والے دنوں میں پتہ لگے گا. اب اس انٹرم گورنمنٹ میں انہوں نے اوتھ لیا ہے، اب آنے والے ان کی پالیسی سے پتہ لگے گا کہ وہ انڈسٹری کے لیے کیا ریلیف لے کے آتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اگر انہوں نے ہمیں لاہور چیمبر آف کامرس کو، فیڈریشن چیمبر آف کامرس کو آن بورڈ کیا، ہمارے پاس تو اس کے سلوشنز بھی ہیں اور اس کی ہمارے بارے میں ہم نے بہت سی چیزیں نوٹ بھی کی ہوئی ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ انہیں ضرور تجویز پیش کریں گے ہم ساری. ایسی صورت میں جب اب ساری قوم جو ہے وہ احتجاج کی طرف ہے، تو کیا بجلی کے نرخ مزید بڑھنے کی صورت میں آپ بھی قوم کے ساتھ ہیں؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ میں اس بات پہ دو رائے رکھتا ہوں کہ ہمیں حق رائٹ آف فریڈم ہونا چاہیے، اور رائٹ آف فریڈم ہے بھی. معاملات اگر اسی طرح مہنگائی بڑھتی چلی گئی، بجلی کے نرخ بڑھتے چلے گئے، پیٹرولیم مصنوعات بڑھتی چلی گئی، ہمارے روپے کی قدر کم ہوتی چلی گئی، اور اس سے جو صنعتی و تجارتی حلقوں کا حجم کم ہوتا چلا گیا، تو بے روزگاری کا بھی سیلاب آئے گا. تو لازمی ہے پھر لوگ سراپے احتجاج ہی ہوں گے. تو حکومت کو آج بھی معیشت کو صحیح سمت میں لے جانے کے لیے اس کے اولین ترجیحات میں سب سے جو بہترین اولین ترجیحات میں کیا ہے، وہ معاملات یہ ہیں کہ آپ آئی ایم ایف سے ایگریمنٹ آپ نے کیا ہے. آئی ایم ایف نے جو ایگریمنٹ کیا اس کے اندر انہوں نے کہا کہ اپنے شاہی اخراجات کم کریں، سبسڈائز کو ختم کریں. انہوں نے بجلی کے نرخوں پہ واضح کہا کہ اپنی ٹرانسمیشن لائن لاسز کو ختم کریں اور چوری کو ختم کریں، نہ کہ نرخ بڑھا دیں. یہ تو آسان کام ہے، نرخ بڑھانا آسان کام ہے، آپ جب انٹرنل معاملات کو کریں گے. اسی طرح دیکھیں، ہم نے بہت پہلے کہا تھا کہ آنے والے دنوں میں ہمیں پرابلم آئے گی بجلی کے نرخوں پہ، کہ سولر کے اوپر آپ لو کاسٹ کے اوپر آپ سنگل ڈیجٹ کے اوپر فائنانس کریں. لوگوں کی ایکویٹی ہے، لوگوں نے فائنانس کرنا ہے، لوگوں نے اس کی انسٹالمنٹ دینی ہے، اور ایک خاص پورشن ہمارا آ جائے گا. تیسری ہم نے بات یہ تجویز کی تھی گورنمنٹ کو، 1 سال سے ہم دے رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں $4.5 ارب کا موٹر سائیکل کے اوپر فیول لگتا ہے.
आप ई इलेक्ट्रिक के बाइक के ऊपर आएँ ताकि उसके अखराजात कम हो सके। देखिए हमारी सजेशन ये थी कि सबसे पहले आप सोलर सिस्टम को लो मार्कअप के ऊपर, सिंगल डिजिट के ऊपर लोगों को आप लोन दें। दूसरी, आप इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स के ऊपर दें। तीसरी, हमने ये कहा कि आप पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लाएं। चौथी, हमारा सबसे पहले था कि एक लॉन्ग टर्म पॉलिसी दें ताकि मुल्क की मईशत एक सिम चल पड़े। अगर और सख्त इकदाम उठाएं उन लोगों के लिए जो ट्रांसमिशन लाइन लॉसेस पे और चोरी में मुलव्वस है, तो ये तमाम इकदाम करें ताकि मामला तो देखिए ये एक फलाई इदारा है, ये फलाई रियासत है, ये फलाई रियासत है। यहाँ हमने टैक्स इकट्ठे करके अवाम पे लगाने हैं। हर मुल्क में यही होता है। सजेशन तो भट्ट साहब आपने दी थी पिछली गवर्नमेंट को। नहीं जी, इस देखिए अब ये तो इंटरिम गवर्नमेंट है ना जी। इंटरिम गवर्नमेंट को तो हमने ये कहा कि जनाब ये हमारी सजेशन जो ऑलरेडी वहाँ टेबल पे डेस्क पे पड़ी है, इसको कंटिन्यूटी रखें। हम तो यही तो पिट रहे हैं कि कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसी होनी चाहिए। लॉन्ग टर्म पॉलिसी, यस, लॉन्ग टर्म पॉलिसी हो ताकि उस पॉलिसी चलती जाए। देखिए आज भी हमें वो वाइट एलिफेंट जो हमारे मईशत को भी उगर रहे हैं और हमारे $8 बिलियन का जो बोझ है, जैसे स्टील मिल है, PI और बहुत से ऐसे इदारे, उनको आप प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप में दे दें। अब कब तक आप उठाएंगे ये बोझ? कब तक हम ये काम करेंगे? और उसके बाद मैं ये बात करता हूँ जो हमें इस बार टैक्स हदफ दिया गया, इनकम टैक्स हदफ, जो टैक्स हदफ मसूलियात का दिया गया वो 9600 अरब का। उसके अंदर मैं कहना चाहता हूँ कि लास्ट ईयर भी हम हदफ को पूरा नहीं कर पाए, टैक्स हदफ को। टैक्स हदफ जब होता है जब आप एक शहरी को आप ये उसको वाजे करें कि टैक्स में आने पे उनको ये अफादियत है। बहुत शुक्रिया जनाब। बहुत शुक्रिया जी, मेहरबानी सर। जी नाज़रीन, आपने लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के नायब सदर जनाब अदनान खालिद भट्ट की गुफ्तगू सुनी। उन्होंने कहा कि महंगाई का ग्राफ जिस कदर होश अरबा सतह तक बढ़ा है और बिजली के नर्ख रोज़ बरोज़ बढ़ रहे हैं, ये इंतहाई तफशीशनाक बात है। हम आवाम के साथ हैं, उनके एहतजाज में उनके साथ हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि इस ज़िम्मन में ख़ुसूसी इक़दाम उठाए जाएँ और इस मुसीबत से बचा जाए। हमें लॉन्ग टर्म्स पॉलिसी बनाने की ज़रूरत है और हमने कुछ सिफारिशात जो हैं वो गवर्नमेंट को दी हैं। इंशाल्लाह वो वक्त दूर नहीं जब पाकिस्तान तरक्की की शाहराह पर गामज़न हो जाएगा और हम इस बुरहान पर काबू पा लेंगे। अब प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो जाता है। अपने मेज़बान नज़र हुसैन महबूब को इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।